बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो ख़त है जो हज़रत मौलाना शेख ज़करिया कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह के जो फ़र्ज़ंद थे हज़रत शेख तलहा कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने तबलीगी जमात के ज़िम्मेदारों के नाम लिखा था। और उस वक्त लिखा था जब बाद मरकज़ के ज़िम्मेदारों की तरफ से ये कह लीजिए एक तरह से साजिश रची जा रही थी कि मुंतखब अहादीस को दाखिल निसाब किया जाए, तबलीगी जमात का जो निसाब है उसके अंदर मुंतखब अहादीस को दाखिल कर दिया जाए और फ़दाइल अमाल को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाए और उसको हटा दिया जाए। तो जब इस तरह की साजिशें हो रही थी तो उस वक्त हज़रत ने खवास के नाम ये ख़त लिखा था। बड़ा अहम ख़त है, बहुत सी इसके अंदर बातें मौजूद हैं, तो मैं इस ख़त को जो है नकल कर रहा हूँ। इस वक्त बहुत सी अहम बातें आपको मालूम होंगी। फ़दाइल अमाल की अहमियत और ताकीद पर खवास तबलीग को एक अहम मकतूब। बिस्मिल्लाहि ताला शानुहु। मुकर्रमान व महतरमान हज़रात ज़िम्मेदारान दावत तबलीग वफ़क़नी अल्लाहु व इय्याकुम लिमा युहिब्बुहु व यरज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद के आप हज़रात बखैर व आफ़ियत होंगे। बाइस तहरीर ये है कि बंदा अभी चंद रोज़ पहले उम्रे के सफ़र पर था, इसलिए तकरीबन एक माह से ज़्यादा अरसा घर पर मौजूद नहीं रहा। वापसी पर देखा कि एक अच्छी खासी डाक मेरे नाम की जमा है। हस्ब मौका उसको देखा और जवाब लिखवाए। उसमें कई एक खतूत इस मज़मून के मिले के वक्त के बाद आला ज़िम्मेदारान तबलीग की जानिब से ये हिदायत और ताकीद की जा रही है। यहाँ हज़रत ने नाम नहीं जिक्र किया है कि आला ज़िम्मेदारान कौन थे, लेकिन अंदाज़ा लगाया जा सकता है, और अब तो बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है, तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हज़रात कौन रहे होंगे। तो बाद आला ज़िम्मेदारान तबलीग की जानिब से हिदायत और ताकीद की जा रही है कि तबलीगी जमातों और मसाजिद में फ़दाइल अमाल के बजाय मुंतखब अहादीस मुअल्लिफ़ हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ अलैहिर्रहमा की तालीम दी जाए। चुनांचे बहुत से मकामात पर लोग जुज़ वक्ती तौर से मुंतखब अहादीस की भी तालीम करते हैं, और बाद ऐसे मकामात पर जहाँ इन ज़िम्मेदारान का असर रसूख ज़्यादा है सिर्फ मुअख्खर ज़िक्र किताब ही की तालीम होती है, यानी सिर्फ मुंतखब अहादीस को पढ़ाया जाता है। कहाँ जहाँ इन लोगों का असर रसूख ज़्यादा है, जो दरपर्दा ये कोशिश कर रहे थे कि फ़दाइल अमाल को जो ख़त्म कर दिया जाए, और फ़दाइल अमाल को बिल्कुल ही नज़रअंदाज किया जा रहा है, क्योंकि इनको बाद मरकज़ी ज़िम्मेदारों की जानिब से इशारा कुछ ऐसा ही हुआ है। अब इसकी ज़रूरत अगरचे तावील कर रहे हैं कि इन्होंने हो सकता है इस तरह की बात न कही हो, तो लिखते हैं कि मेरा दिल इस बात को तो कबूल नहीं करता कि कोई मरकज़ी ज़िम्मेदार इस तरह का इशारा देगा कि फ़दाइल अमाल जो तबलीगी निसाब की हैसियत रखती है उसको छोड़ दिया जाए और उसकी जगह इस मुंतखब अहादीस की तालीम कराई जाए। मुमकिन है कि किसी ज़िम्मेदार की जानिब से फहम गैर मामूली अंदाज में मुंतखब अहादीस की भी तालीम करने कराने की ताकीद से लोगों में तासुर कायम हो रहा हो। बंदे को मुंतखब अहादीस के मुतालिक की ताकीद तबलीग में निकलने वाले अहबाब के दरमियान जुज़ वक्ती तालीम की हिदायत करने पर कोई इश्काल नहीं है। यानी हज़रत की राय थी कि जुज़ वक्ती अगर हो रही है तो ठीक है, लेकिन कुलियतन मुंतखब अहादीस को लाकर फ़दाइल अमाल को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाए तो इसके हज़रत रवादार नहीं थे, बल्कि बंदा इसका मुअय्यद है, क्योंकि 6 नंबरों की तफ़हीम व तशरीह और कुरान व हदीस से उनकी दलीलें बयान करने में बहुत मुआविन है। फिर हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ रहमतुल्लाह की तालीफ़ है, जिसकी वजह से इसके मुस्तनद होने में कोई शुबा नहीं है। अगरचे ये बहस किसी और मौके पे आ जाएगी कि हज़रत मौलाना यूसुफ़ कांदलवी रहमतुल्लाह ने जिस तरह से उसको तारीफ़ किया था, फिर उसके अंदर क्या क्या तब्दीलियाँ हुई और हज़रत की जो असल तारीफ़ करदा थी उसकी क्या हैसियत थी, और अब जो है उसके अंदर क्या कुछ हुआ है, किसी मौके पर इंशाअल्लाह ये बातें बयान की जाएंगी। बहरहाल इश्काल सिर्फ इस दूसरे रुख पर है जो हमारे बाद खुदा में दावत और तबलीग अपने बाद बड़ों के तर्ज़ अमल या उनके इशारे से अपना रहे हैं। अच्छा, बड़ों के इशारे पर सब काम हो रहे थे कि फ़दाइल अमाल को यकसर पसे डालते हुए इस दूसरी किताब को उसकी जगह दे रहे हैं। इसकी वजूहात में एक वजह, जैसा कि बाद रात के ख़त में बताई जाती है कि फ़दाइल अमाल में ज़ईफ़ अहादीस और गैर मुस्तनद किस्से मौजूद हैं, जिन पर बहुत लोग एतराज़ है और लोग दावत तबलीग के काम से मुतनफ़िर हो रहे हैं। उसको हो भी बहुत रहा था कि बहुत से हज़रात जो है फ़दाइल अमाल की वजह से मुतनफ़िर हो रहे थे। उनको असल मसला फ़दाइल अमाल से नहीं था। ये बात हमेशा ज़हन में रहे कि फ़दाइल जो जैसे गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात हैं या और हज़रात थे, तो उनको मसला फ़दाइल अमाल से नहीं है, उनको असल मसला पूरी तबलीगी जमात ही से है। उनके एतबार से, उनके हिसाब से तो अगर फ़दाइल अमाल की जगह कोई और किताब ला के रख दी जाए, चाहे उनके बल्कि बुखारी शरीफ को ला के रख दिया जाए, तो तब भी उनको तो एतराज़ होगा। वो तो ये कहते हैं कि जो तबलीगी जमात है ही सही नहीं है। तो इन हज़रात की ख्वाहिश और उनको खातिर में लाते हुए अगर कोई तब्दीली वगैरह की भी जा रही है तो कोई इससे फ़ायदा होने वाला नहीं है, गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात को अगर पेश नज़र रखा जाए। तो फ़दाइल अमाल में ज़ईफ़ हदीस और गैर मुस्तनद किस्से मौजूद है, जिन पर बहुत से लोगों को एतराज़ है और लोग दावत तबलीग के काम से मुतनफ़िर हो रहे हैं। इसलिए वाबस्ता तबलीग को एक ऐसी किताब का मशवरा दिया जाना चाहिए जो इन दोनों कमज़ोरियों से महफूज हो, ताकि लोग ज़्यादा तबलीग के काम से जुड़ें और इससे बेजार ना हो। इस सिलसिले में बंदा मुखलिसाना तौर पर चंद बातें अर्ज़ करना चाहता है। ये बातें हज़रत ने जो फरमाई थी आज भी इतनी ही मुफीद हैं। एक बात को देखिएगा, इंशाअल्लाह फ़ायदे की है। नंबर 1, कोई भी तहरीक जमात या तंजीम उसी वक्त तक अपने मकासद में कामयाब रहती है जब तक वो अपने बुनियादी उसूलों और असल बानी की जानिब से मुतय्यन करदा रहनुमा खुदूत पर चलती रहे और इनसे इन्हिराफ न करे। आज अफसोस की बात है कि यही हो रहा है कि जो बुनियादी उसूल बनाए गए थे उनसे इन्हिराफ हो रहा है। हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास नव्वरल्लाहु मरकज़हू ने दावत तबलीग के काम के लिए जो बुनियादी उसूल इख्तियार फरमाए, तजर्बे से उनका मासिर और मुफीद होना साबित हुआ। देखें, इसको सिर्फ मुफीद और मासिर करार दे रहे हैं। अब तो ये समझ लिया गया है कि जो सिलसिला शुरू किया गया था तो वो बैनी ही गोया कि नस से साबित है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका यही है जैसे हम लोग कर रहे हैं। अब तो ये ज़हन बनाने की कोशिश की जा रही है। चुनांचे खुद आप अपनी ज़िंदगी में इसी तरह के आपके बाद हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ साहब और हज़रत मौलाना इनाम हसन साहब ने भी इन उसूलों की पाबंदी करते, ये हज़रात भी करते और कराते रहे। इस सिलसिले में बहुत से अहले हज़रात ने अपनी दानिश के मुताबिक उम्दा से उम्दा मशवरे दिए, मगर ये हज़रात से मसना हुए और अपने उसूलों पर काम करते रहने में ही खैर और बेहतरी समझते रहे, जिसका समला और नतीजा हम सबके सामने है। दावत और तबलीग में निकलने वाले अहबाब की दीनी व इल्मी तरबियत की खातिर हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह ने एक बुनियादी निसाब मुरत्तब कराया और इसरार करके हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया महारी मदनी नव्वरल्लाहु मरकज़हू से फ़दाइल के कुछ रिसाले तालीफ़ कराए। बाद पहले से तालीफ़ शुदा थे और बाद के मुतालिक आइंदा तालीफ़ करने की हिदायत और ताकीद फरमाई, और वो आपकी ज़िंदगी के बाद तालीफ़ हो सके। जो रिसाले आपकी हयात में तालीफ़ हो चुके थे उन्हें बताते खुद मुलाहिदा फरमाया और आम मुसलमानों के हक़ में अमूमन और वाबस्ता तबलीग के हक़ में खुसूसन मुफीद समझकर खुसूस से उनकी तालीम ताकीद और हिदायत जारी फरमाई हज़रत मौलाना इलियास साहब कांदलवी रहमतुल्लाह ने। इस किताब की तारीफ़ और मुबल्लिगीन की तरबियत के लिए इसकी तजवीज़ में न जाने किस दर्जे का इखलास कार फरमा था कि अल्लाह ने इसको गैर मामूली मकबूलियत अता फरमाई और बेशुमार इंसानों की ज़िंदगियों में इसकी बदौलत साले इनकलाब आ गया। इसमें कोई शक की बात नहीं है कि जो तबलीगी जमात के अंदर तो ज़ाहिर फ़दाइल अमाल की तालीम हुआ करती थी ना, और अभी तक हो रही है, तो इससे जो ज़िंदगियों के अंदर तब्दीलियाँ आई हैं तो ये
اللہ نے گویا کہ اس کتاب سے اس طرح کام لے لیا کہ اور بہت سی کتابیں آپ کو مل جائیں گی ان سے وہ کام نہیں لیا گیا، اور پوری دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کو جو ہے مقبولیت سے سرفراز کیا، اور آج بھی ہزاروں لوگ جو ہے بلا مبالغہ اس سے جو ہے مستفید ہو رہے ہیں۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ نے ایک مکتوب میں حضرت شیخ کو لکھا تھا کہ اللہ کو منظور ہوا اور جیسا کہ آثار بھی ہیں یہ تبلیغ فروغ پکڑے گی تو انشاءاللہ تمہاری تصانیف اور فیوز ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ عرب و عجم کو سیراب کریں گے، اور اللہ تمہیں جزائے خیر دے، اور ہوا بھی ایسے۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ کے بعد حضرت مولانا محمد یوسف صاحب کی خواہش پر بھی بعض رسالے حضرت شیخ نے تعلیف فرمائے، چنانچہ فضائل حج آپ ہی کے اصرار پر لکھی گئی۔ ایک صاحب کے خط کے جواب میں حضرت شیخ تحریر فرماتے ہیں کہ آپ کو غالباً اس کا علم نہیں ہے کہ میں نے کوئی رسالہ اپنی خواہش سے نہیں لکھا ہے، انہی لوگوں کے اصرار سے لکھے ہیں جو اس کام میں سرگرم رہے۔ مرنے کے بعد مولانا محمد الیاس صاحب سے اس کا مطالبہ فرما لیں یا مولانا یوسف صاحب سے اس کا جواب طلب کر لیں کہ کیوں ایسے شیخ رسالے لکھواتے ہیں جو تبلیغ میں نہیں نکلتا۔ یہ کسی جاہل نے اعتراض کیا ہوگا کہ آپ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کو کہ آپ جو ہے کتابیں تو لکھتے رہتے ہیں لیکن جماعت میں جاتے نہیں ہیں، تو اس کا جواب حضرت فرما رہے ہیں کہ تو ان بڑوں سے پوچھ لینا جا کر کے کہ مجھ سے جو رسالے لکھوا رہے ہیں اور تبلیغ میں نہیں نکلتا میں۔ اس میں بندہ آپ کا ہم خیال ہے کہ مجھے رسائل تصنیف نہیں کرنے چاہیے، مجھے خود اس میں بہت تعامل ہوتا ہے، مگر پہلے جان کا ہمیشہ حکم رہا، اب تک بھی ان کی فرمائش کا ایک رسالہ باقی ہے جس کی اسی وجہ سے ہمت نہیں پڑتی۔ اس پر اضافہ ہے کہ مولانا یوسف صاحب کے مزید رسالوں کے احکام صادر ہوتے رہتے ہیں، کم از کم مولانا یوسف صاحب تو آپ روک ہی دیجیے کہ آئندہ کسی رسالے کا حکم نہ فرمائیں۔ تو حضرت نے اس جاہل آدمی کو جو ہے گویا کہ اس کی جواب دے دیا۔ اسی طرح حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمہ اللہ کے دونوں جانشین حضرت مولانا یوسف صاحب اور حضرت مولانا انعام الحسن رحمہ اللہ نے بھی ان کتب فضائل کی تعلیم کو بہتر و مفید سمجھتے رہے اور کسی طرح کا اشکال انہیں پیش نہیں آیا، بلکہ جن حضرات کے اشکالات ان کے سامنے آئے خوش اسلوبی سے ان کا جواب دے دیا، کیونکہ ان حضرات کی نظر میں بھی یہ کتاب تبلیغ کے بنیادی نصاب کا درجہ رکھتی ہے۔ حضرت مولانا محمد یوسف صاحب اپنے ایک مکتوب میں صاف تحریر فرماتے ہیں کہ حدیث شریف پڑھنے کے بعد 2-3 جملے ایسے کہہ دیے جائیں کہ اس سے عمل کا شوق و جذبہ ابھر آئے۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب کی تعلیف فرمودہ فضائل قرآن مجید، فضائل نماز، فضائل تبلیغ، فضائل ذکر، فضائل صدقات حصہ اول و دوم، فضائل رمضان، فضائل حج، ایام حج اور رمضان میں، اور مولانا احتشام الحسن صاحب کاندھلوی کی مسلمانوں کی موجودہ پستی کا واحد علاج صرف یہ کتابیں جن کو اجتماعی تعلیم میں پڑھنا اور سننا ہے۔ اسی طرح حضرت مولانا محمد انعام الحسن صاحب رحمہ اللہ تو یہ جملہ بار بار سنایا کرتے تھے کہ اس کام کی حفاظت لکیر کا فقیر بنے رہنے میں ہے۔ کاش کیسا ہی ہوتا، لیکن اب تو جو ہے نئے نئے اتحادات ہو رہے ہیں، نئی باتیں آ رہی ہیں۔ اس سے ثابت ہوا کہ وابستگان دعوت تبلیغ کے حق میں ان کتب فضائل کی حیثیت بنیادی نصاب بلکہ بنیادی اصول کی ہے، ان سے انحراف یا بے توجہی کسی طرح مناسب نہیں، ایسا کرنا اپنے بنیادی اصول سے انحراف قرار پائے گا۔ نمبر 2، اس میں شبہ نہیں کہ کسی کتاب کی مقبولیت میں من جانب اللہ جہاں بہت سے عوامل کار فرما ہوتے ہیں، وہیں مصنف کا غیر معمولی اخلاص، افادہ مسلمین کا ناصحانہ مخلصانہ جذبہ اور تصنیف کے دوران مصنف کی جانب سے طہارت ظاہری اور باطنی کا حد درجہ اہتمام بھی مقبولیت کا اہم اور بنیادی سبب ہوتا ہے۔ جس طرح سے کہ بخاری شریف کو خلق خدا میں قبول عام نصیب ہوا اور اس کے اسباب میں اہم ترین سبب خود حضرت امام کا کمال عشق نبوی تصنیف کے دوران طہارت ظاہرہ و باطنہ کا غیر معمولی اہتمام اور ہمہ وقت انابت اللہ کی کیفیت سے سرشار ہونا ہے۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور مخصوص خدام سے سنا ہے کہ حضرت شیخ رحمہ اللہ بھی سلسلہ فضائل کے رسالوں کی تعلیف کے دوران طہارت ظاہرہ کا اہتمام حد درجے فرمایا کرتے تھے۔ جہاں تک طہارت باطنہ کا تعلق ہے تو یہ دیکھنے کی چیز نہیں ہے، البتہ ان کتابوں کی محیر العقول حد تک مقبولیت اور عامت المسلمین کی زندگیوں میں ان کے حیرت انگیز اثرات سے صاف ظاہر ہے کہ ایسی مقبولیت و نافعیت کمال اخلاص کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور یہ بات بالکل صحیح ہے۔ نمبر 3، رہی بات کہ فضائل اعمال میں بہت سی ضعیف حدیث لکھ دی گئی ہیں جن کی وجہ سے کوئی لوگوں کا اعتراض ہے اور تبلیغ کی جانب اپنے رجحان کے باوجود تبلیغ سے نہیں جڑتے، تو پہلی بات تو یہ کہ ان کا اعتراض شاید غلط فہمی پر مبنی ہے، کیونکہ فضائل کے باب میں ضعیف حدیثوں کو قبول کیا جانا علماء امت کا اجماعی مسئلہ ہے۔ اس کی تفصیل دیکھنی ہو تو حضرت مولانا عبداللہ صاحب معروفی کے رسالے فضائل اعمال پر اعتراضات کا ایک اصول جائزہ اس میں دیکھیں، وہاں حضرت نے تفصیل سے بحث کر رکھی ہے، انٹرنیٹ پر بھی رسالے مل جاتا ہے عام طور سے۔ اس رسالے کو وقت کے محققین علماء نے پسندیدگی کی نظر سے دیکھا ہے۔ اس کے علاوہ خود حضرت شیخ رحمہ اللہ نے بھی جا اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے۔ فضائل نماز میں لکھتے ہیں کہ آخر میں اس امر پر بھی تنبیہ ضروری ہے کہ حضرات محدثین رضی اللہ عنہم مجمعین کے نزدیک فضائل کی روایت میں توسع ہے اور معمولی ضعف قابل تسامح باقی صوفیہ کرام رحمہ اللہ کے واقعات تاریخی حیثیت رکھتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ تاریخ کا درجہ حدیث کے درجے سے کہیں کم ہے۔ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اگرچہ محدثانہ حیثیت سے ان پر کلام ہے لیکن یہ کوئی فقہی مسئلہ نہیں ہے جس میں دلیل اور حجت کی ضرورت ہو، مبشرات اور منامات ہیں۔ معلوم ہوا مبشرات اور منامات معلوم کہ شیخ رحمہ اللہ کے سامنے وہ تمام پہلو موجود تھے جن پر اعتراض کیا جا رہا ہے، اور شیخ نے بصیرت کے ساتھ اور دلیل کی بنیاد پر وہ سب کچھ شامل کتاب فرمایا جس پر اعتراضات کیے جا رہے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ شیخ رحمہ اللہ نے اپنی علمی جلالت شان کے باوجود صرف ایک مرتبہ لکھنے لوگوں کو کافی نہیں سمجھتے تھے، بلکہ اپنے مسودے کو اہتمام سے دوسرے علماء کو بھی دکھایا کرتے تھے۔ حضرت مولانا اسد اللہ صاحب ناظم مدرسہ مظاہر العلوم سہارنپور خلیفہ حضرت تھانوی اور حضرت مولانا قاری مفتی سعید احمد اجراڑوی اور مفتی مظاہر العلوم سہارنپور۔ حضرت شیخ رحمہ اللہ ایک مکتوب میں ضعیف حدیثوں کی حیثیت و اپنے طریقہ تعلیف پر روشنی ڈالتے ہوئے، اچھا یہ بات ذہن میں رہے کہ ضعیف روایتیں فضائل اعمال میں نہیں بلکہ منتخب حدیث کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس کے اندر بھی ضعیف روایتیں آپ کو مل جائیں گی، بہت سی ضعیف روایتیں۔ تو جن حضرات کو اعتراض ہے ان کو تو اس دوسری جو کتاب ہے اس پر بھی اعتراض ہوگا، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا۔ فضائل کی روایت کے متعلق اصول ذہن میں رہے کہ فضائل میں معمولی ضعف قابل اغتفار ہے، اس لیے جن روایت کا ذکر کیا گیا ہے ان میں اس اصول کی روایت کی گئی ہے، اور جن روایت پر کسی نے کلام کیا ہے اس کو ظاہر کر کے اس کے انجبار ضعف کی دلیل بھی ظاہر کر دی گئی ہے۔ اس چیز کا تعلق چونکہ عوام سے نہیں تھا بلکہ اہل علم سے تھا، اس لیے اس کو عربی میں لکھا کہ عوام کے عقول سے یہ چیزیں بالاتر تھی۔ اگر جناب کے خیال میں ایسی روایت ہوں جن کا ضعف ناقابل انجبار ہو تو بے تکلف نشاندہی فرما دیں، غور کے بعد ان کو حذف کیا جا سکتا ہے، لیکن اہل علم تو یہی توسع رکھتے ہیں نا کہ جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ روایت اس درجے کی ہے کہ بالکل یہ موضوع کی کیٹیگری میں آتی ہے یا اس کا جو ہے ضعف و شدید قسم کا ہے، تو خود یہ ذات آگے بڑھ کر اس طرح کی روایتوں کو نکال دیتے ہیں، بلکہ لکھ دیتے ہیں کہ آئندہ جو نیا ایڈیشن ہے اس روایت کو نکال دیا جائے۔ اس ناکارن نے تو صرف اس میں صرف اپنی رائے پر مدار نہ رکھا تھا بلکہ متعدد اہل علم بالخصوص حضرت مولانا اسد اللہ صاحب ناظم مدرسہ اور قاری سعید احمد صاحب مفتی مدرسہ ان سے حرفاً
ان پر اول نظر ثانی کرائی تھی، اور جن چیزوں پر ان میں سے کسی نے بھی گرفت کی ان کو قلمزد کر دیا تھا، اسی بنا پر ان میں سے ہر رسالے میں تقریباً 1 ربع یا 1 خمس کے قریب اصل مسودے سے کم ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہمارے کابر نے دعوت تبلیغ کا یہ کام ایک خاص دائرے میں رہ کر خاص مقاصد کے حصول کے لیے شروع کیا تھا، اور یاد باللہ اپنی پارٹی جماعت کی تعداد بڑھانی ان کا مقصد ہرگز نہیں تھا۔ اس لیے اگر ہر شخص کے اعتراضات کو قابل توجہ قرار دیا جانے لگے تو نہ تو ہم ہر شخص کو دلیل سے مطمئن کر پائیں گے اور نہ ہی اس کی منشا کے مطابق اپنے اصولوں میں تلاش خراش کر کے ان مقاصد کو حاصل کر سکیں گے۔ حضرت مولانا صاحب فرما رہے ہیں ان کے پیش نظر ہمارے کابر نے اپنی جان کی قربانی دے کر دین مبین کی حفاظت اور اشاعت کا یہ مثمر خیرات اور برکات کا شجر لگایا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے پیشرو کابر کے ملفوظات میں جا بجائے بات ملتی ہے کہ بہت سے مخلص علم اور تجربہ کار علماء نے اصول میں تبدیلی کے مخلصانہ مشورے دیے، مگر ہمارے اکابر ان اصولوں سے ٹس سے مس نہیں ہوئے جن پر اللہ تعالیٰ نے ان کو شرع صدر فرما دیا تھا۔ حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا یوسف صاحب، حضرت انعام الحسن، سبھی حضرات کے علم میں منتخب احادیث تھی۔ اگر اس پالیسی کے مطابق جس کا تذکرہ حضرت مولانا یوسف صاحب نے آخری وقت میں کیا تھا کہ پالیسی طے ہو چکی ہے، اس کتاب کا بھی اجتماعی تعلیم میں پڑھنا ہوتا تو اس پر عمل ان حضرات کی زندگی میں ہو چکا ہوتا۔ اس لیے گزارش ہے کہ کسی کے اعتراض کی پرواہ کیے بغیر اس نصابی کتاب کو جوں کی توں باقی رکھیں، اس کی جانب سے بیزاری کی فضا ہرگز نہ بننے دیں۔ اس کی جانب سے بے اعتنائی تحریک تبلیغ کے لیے نقصان دہ ہوگی، بے اعتنائی کی تحریک تبلیغ کے لیے نقصان دہ ہوگی، بلکہ اگر کسی کی طرف سے اس طرح کی بات معلوم ہو تو بر وقت اس کا تدارک کرنے کی سعی کریں، اسی میں انشاءاللہ خیر ہوگا، اور اب تک کا تجربہ بھی یہی ہے۔ رہی بات منتخب احادیث کی تو بے شک ایک مفید کتاب ہے، اس کو مبلغین حضرات اپنے مطالعے میں رکھیں، اور جب تبلیغ میں نکلیں تو 6 نمبروں کے مذاکرے کے طور پر جز وقتی تعلیم اس کی بھی کریں، پورے طور سے اس کو نصابی کتاب کا درجہ دینے کی کوشش نہ کریں۔ اکابر تبلیغ کے منشا اور مذاق کی پاسداری ہی میں خیر ہے۔ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله۔ بندہ محمد طلحہ کاندھلوی، سہارنپور۔